جارج برنشو نے کہا تھا کہ جس سے کچھ نہیں آتا ہے کرنے کے لیے وہ سیاست میں آ جائے تو میں اس کو تھوڑا سا ترمیم کر کے یہ کہہ سکتا ہوں جیسے کچھ اور نہیں کرنا ہو تو بینکنگ نہ آ سکتا ہے. بینکنگ ایسی آسان چیز ہے کیونکہ اس کی تعلق جو ہے وہ انسان سے ہے, ٹھیک ہے, اس کا تعلق ہیومن سے ہے. تو آپ ہیومینٹی سے اگر آپ ریلیٹ کر سکتے ہیں اور آپ کے اندر وہ صلاحیت موجود ہو جب آپ مرد و شناسائی رکھتے ہوں تو پھر آپ کی بینکنگ بھی اچھی ہو سکتی ہے. ہاؤ ڈو یو سی اٹ کہ جو فریش ٹیلنٹ آتا ہے جن کا جب وہ آتے ہیں بینکنگ کریئر میں, خاص طور سے جو کیش کاؤنٹر وغیرہ پہ ہوتے ہیں, تو ڈو یو تھنک دے کچھ ٹیمپٹیشنس ہوتی ہیں یا ہاؤ دے ڈیل ود یو نو سو مچ فلو آف یو نو نوٹس ان دا کرنسی ان دیئر ہینڈس اینڈ آل اوور اراؤنڈ؟ آئی تھنک مائی ریسپانس ٹو دیٹ وڈ بی دیٹ دیکھیے ایک فلاور مل میں آٹا جو ہے نا بڑا سینسیٹیو ایسڈ ہے اس کمپنی کا, ٹھیک ہے, شوگر مل میں چینی سینسیٹیو ایسڈ ہے, تو جو لوگ وہاں کام کرتے ہیں کیا وہ ٹیمپٹ ہوتے ہیں کہ ہم چوری کر لیں یا شکر کھا لیں؟ اسی طرح بینک میں کموڈٹی ہوتی ہے جسے پیسہ کہتے ہیں. تو یہ ٹیمپٹیشن کا جو ایشو ہے وہ اس کا تعلق بینکنگ سے نہیں ہے, اس کا تعلق ایتھک سے ہے. تربیت that all societies have. کوئی سوسائٹی یہ نہیں کہتے کہ جو گول, کوئی سوسائٹی یہ نہیں کہتے کہ ایکٹیویٹیز میں پڑھو. یہاں پہ میں آپ کو کہنا چاہوں گا کہ دیکھیے ایک کانسیپٹ ہے جو ہم بہت آرام سے استعمال کر لیتے ہیں, کارپوریٹ سوشل ریسپانسبلٹی, یعنی یہ کارپوریٹ کی ذمہ داری کیا معاشرے کی, یہ کب سے ہو گیا؟ معاشر تو آپ اور میں بناتے ہیں. پیسے کا ایلوکیشن کرنا کسی اچھے کام کی طرح اس a very demeaning concept of social corporate social responsibility in my aspect. So stay tuned to our channel because hum yakeen hai ki ye taqreeban 1 ghante ka discussion is channel pe jo aap sunenge aapke agle 5 saal ki direction zarur set kar dega.